बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं प्रोफेसर मुराद यूसुफजई। तमाम स्टूडेंट्स को खुशामदीद कहता हूं। जैसे कि आप जानते हैं कि मैं विजिटिंग प्रोफेसर भी हूं और साथ जो है वॉइस ऑफ अमेरिका पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़ पर तजिए भी करता रहता हूं और कई अखबारात में मैंने कॉलम वगैरह भी लिखे। स्टूडेंट्स, आज का जो लेक्चर है वो भी दीगर लेक्चर्स की तरह बहुत अहम है, लेकिन इस लेक्चर और उस लेक्चर में क्या फ़र्क है कि वो लेक्चर जितने दिए वो एक एक टॉपिक पे लेक्चर दिया, लेकिन आज का लेक्चर आपको पूरी बुक के हवाले से गाइडलाइंस देगा। एग्ज़ाम किस तरह होना चाहिए उसके हवाले से होगा, स्टूडेंट्स ने गोल्स किस तरह सेट करने हैं, अचीव करने हैं, उस तरह उसके हवाले से होगा, और साथ ही लर्निंग बिहेवियर्स उसके हवाले से हम बात करेंगे, कामयाबियों के हवाले से बात करेंगे, अहम क्वेश्चंस के हवाले से बात करेंगे। बोर्ड में जब पेपर्स क्वेश्चन बनाए जाते हैं वो पेपर किस तरह बनाया जाता है उसके हवाले से हम बात करेंगे। चेकिंग किस तरह होती है, मटेरियल कैसा होना चाहिए, तैयारी कैसे करनी चाहिए। बहुत अहम लेक्चर है, इसलिए ये वाला कि इसमें ये सारे पॉइंट्स जो शामिल है। और सबसे अहम ये है कि ये जो बुक है पाकिस्तान स्टडी की जो बुक है सेकंड ईयर की बुक, इसके हवाले से हम बात करेंगे कि पाकिस्तान स्टडीज़ की जो सेकंड ईयर की जो बुक है इसका तारुफ जो है, इसके जो चैप्टर्स है उसका, कि उन चैप्टर्स में क्या है और कौन सी चीज़ इंपॉर्टेंट है और किस तरह उसको आपने उसकी तैयारी करनी है। डियर स्टूडेंट्स, पाकिस्तान स्टडीज़ की जो सेकंड ईयर की बुक है या इवन मैट्रिक लेवल की मुताला पाकिस्तान की बुक है या ग्रेजुएशन लेवल की है, वहाँ ये सवाल ये है कि ये क्यों पढ़ाई जाती है, ये इस पे भी हम बात करेंगे क्या है, ये पढ़ाई क्यों जाती है। लेट्स स्टार्ट आवर टॉक फ्रॉम द फर्स्ट थिंग कि पाकिस्तान स्टडीज़ की ये जो बुक है ये क्यों पढ़ाई क्यों जाती है, क्या मकासद हैं, क्या ऑब्जेक्टिव हैं इसके पीछे, इस पे हम बात करते हैं। एक तो ये है कि ये बुक पाकिस्तान स्टडी की सेकंड ईयर की बुक जो है जिसको मैंने अभी आपको दिखाया, ये उर्दू और इंग्लिश दोनों में है। हमारा ये केपी गवर्नमेंट की है, इसी तरह सिंध गवर्नमेंट की, बलूचिस्तान गवर्नमेंट की और पंजाब गवर्नमेंट की फेडरल बोर्ड की भी अलहदा से, इन बोर्ड्स की अलहदा से जो है ये बुक्स हैं, लेकिन कुछ थोड़ा सा इनमें फ़र्क पाया जाता है, तकरीबन एक ही जैसी हैं ये बुक्स। तो ये क्यों पढ़ाई जाती हैं इस पे हम बात करेंगे, और अहम तरीन बातचीत इस पे हम करेंगे वो इसलिए कि ये बुक जो हमारी है पाकिस्तान स्टडीज़ की जो बुक है, चाहे वो मैट्रिक लेवल की हो या ग्रेजुएशन लेवल की हो, ये हमारा जो घर है, पाकिस्तान हमारा घर है। यूं तो सारी दुनिया ही हमारा घर है, लेकिन लॉ ऑफ द लैंड के मुताबिक कानूनन जो हमारा घर है वो पाकिस्तान है। लिहाजा हम पाकिस्तान के अपने घर की बात करते हैं कि हमारा जो घर है स्पेसिफिक पाकिस्तान, इसकी बात करते हैं। ये बुक इसके हवाले से है, इसकी स्टडी इसमें शामिल है। तो लिहाजा इसका पढ़ना, इस पे गौर करना, क्योंकि ये एक नज़रियाती रियासत, नज़रिए पे बनी हुई है, नज़रियाती रियासत है, लिहाजा और उसके पीछे आपको पता है कि इस्लाम है, तो लिहाजा इसका पढ़ना भी एक तरह का सवाब है। तो क्यों पहले इस सवाल का जवाब ढूंढते हैं कि आया क्यों ये इसको जो है ये क्यों पढ़ाई जाती है। जब तक हम चीज़ों की इम्पोर्टेंस को नहीं समझेंगे तब तक हम किसी भी चीज़ का ख्याल उस तरह नहीं रख सकते, हम तवज्जो उस कदर नहीं दे सकते जब तक हम उसकी अहमियत को नहीं समझते। तो इसलिए ये बुक पढ़ाई जाती है कि सबसे पहले तो हमारे स्टूडेंट्स को ज़्यादा से ज़्यादा इंफॉर्मेशन मिले अपने घर पाकिस्तान के हवाले से, ज़्यादा इन्फॉर्म्ड हो वो इस हवाले से कि उनको बहुत सारी इंफॉर्मेशन जो है अपने मुल्क के हवाले से, अपने घर के हवाले से मिले। उन्हें ये भी मालूम पड़े कि किन मुश्किलात से ये घर बना, ये पाकिस्तान का जो वजूद हुआ तो किन मुश्किलात से हुआ, किन लोगों ने कुर्बानियाँ दी, कैसी कुर्बानियाँ दी, ठीक है, कौन सी लीडरशिप थी, लीडरशिप ने क्या रोल अदा किए, पब्लिक ने वहाँ अवाम ने क्या रोल प्ले किया, ये भी उन्हें मालूम पड़े। तो ये चीज़ मालूम होना कि ये घर किन मुश्किलात से बना, ये बहुत ज़रूरी है ताकि हम अपने घर की जो है उसकी अहमियत को समझें और उसके लिए काम कर सकें। तो इसी तरह इसमें ये भी है, ये बुक पढ़ाने का ये मकसद भी है कि हमारा स्टूडेंट
مسائل اس گھر کے جو پاکستان وطن عزیز کے جو مسائل ہیں ان کو سمجھے, ان کے حل کو سمجھے, اور پلس مزید حل جو ہے وہ تجویز کر سکے. کچھ تو بک میں شامل ہے لیکن اسٹوڈنٹ کو اس قابل بنانا ہے کہ وہ پرابلمس کے سلوشن دے سکے. ایسے اس طریقے سے جو ہے اس بک کو پڑھانا ہے, اور یہ اس کے آبجیکٹیو میں یہ شامل ہے. اور تیسری بات اس میں یہ بھی ہے کہ ہمارا جو اسٹوڈنٹس ہے وہ ایک بہترین طور پہ محب وطن پاکستانی بنے, حب الوطنی اس سے چھلک رہی ہو, ایسی ہو. یہ نہیں ہے کہ نیملی ہے پاکستانی ہے بس, اور کسی ایک پروفیشن کو جوائن کر لیا اور پیسہ کما رہا ہے, بچے پال رہا ہے, والدین کو سپورٹ کر رہا ہے, یا جو ہے نا اپنی صرف فیملی پہ. ایسا نہ ہو, بلکہ ایسا ہو کہ محب وطن پاکستانی اس وطن کے لیے, انسانیت کے لیے, انسانوں کے لیے, یہاں کے چنن پرند کے لیے کچھ کر سکے. تو اس طرح بھی جو ہے ایک مقصد اس کا یہ بھی, اور اس میں یہ چیزیں شامل ہیں اس میں. پھر اس میں حب الوطنی کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ وہ انسانیت کے اس میں جو ٹاپک ہیں وہ اس لیے پڑھائے جاتے ہیں کہ وہ ایک اچھا انسان بنے, ٹھیک ہے, جو رائٹس اور رسپانسبلٹی دونوں کو سمجھ رہا ہو. اسی طرح سیم یہ بھی اس میں ایک چیز یہ بھی شامل ہے کہ وہ بہترین جو ہے رسپانسبل سٹیزن جو ہے وہ بنے, ایک بہترین شہری ہو جو حقوق اور فرائض دونوں کو سمجھ رہا ہو. یہ بھی ایک اس بک کا مقصد ہے. اور ساتھ میں اس بک کے حوالے سے ایک چیز اور بھی ہے, وہ یہ ہے کہ یہ بک جو ہے, اس بک کو کی یاد, اس بک کو, اس ٹیکسٹ کو اس لیے بھی پڑھایا جاتا ہے کہ یاد دہانی کا ایگزام لینا ہے کہ اسٹوڈنٹ کو کتنا یاد ہوتا ہے, کس طرح وہ لکھتا ہے, اس کی پریزنٹیشن کیا ہے, ٹھیک ہے, وہ شارٹ کویسچن کس طرح لکھ رہا ہے, لانگ کس طرح لکھ رہا ہے, ایم ایس کیوز کا بھی اس کا ٹیسٹ وہ لیا جاتا ہے, ایگزام لیا جاتا ہے. لہٰذا اسے بہترین طریقے سے ان ٹاپکس کو سمجھ کے ان کو لکھنا بھی ہے بہترین طریقے سے, پریزنٹیشن بھی ہونی ہے, اس میں مٹیریل بھی ہونا چاہیے. تو ایک مقصد کے ساتھ اہم ترین جو ڈائریکٹ اسٹوڈنٹ سے ریلیٹ کرتا ہے, جو اسٹوڈنٹ کو پتہ بھی ہوتا ہے, وہ یہی ہے کہ جو ہمارا اس بک سے ایگزام لیا جائے گا. لیکن صرف یہ آبجیکٹیو نہیں ہے, باقی بھی ہیں جن کا میں نے تذکرہ کیا, اور اس پہ ابھی ہم لیٹر آن اور بھی بات کریں گے کہ وہ کس طرح ہم نے کویسچن کس طرح اٹیمپٹ کرنے ہیں, اور دیگر بہت سی اس میں بات چیت شامل. پھر اسٹوڈنٹس اس میں یہ بھی ہے کہ ہمارا جو یہ بک جو ہے اس طرح اس کو سمجھے اور اس کی امپورٹنس کو سمجھے, اور آبجیکٹیو یہ بھی ہے کہ اس کو فردر جو اس کی جو ایگزام ہے, اس کے کمپٹیشن کے جو ایگزام ہے, وہاں پہ بھی یہ بک جو ہے اسے کام آ سکے. لہٰذا اس بک کو یوز اینڈ تھرو نہیں کرنا. یہ نہیں ہے کہ اس کو آپ جو ہے نا ردی کی ٹوکری میں ڈال دیں, بلکہ اس بک کو جو ہے نا آپ نے یوٹیلائز کرنا ہے, فردر جو اس طرح پڑھنا ہے کہ آپ کو باہر کے جو بعد کے آپ کے کمپٹیشن کے ایگزام ہوتے ہیں, جو ایگزام ہوتے ہیں, وہاں بھی آپ کو یہ بک کام آ سکے. پھر ایک اور آبجیکٹیو یہ ہے کہ یہ اس بک کو مطالعہ پاکستان کو اس لیے بھی پڑھایا جاتا ہے کہ جب آپ کوئی بھی پروفیشنل بن جائیں, چاہے ڈاکٹر ہوں, انجینئر ہوں, پولیٹیشین ہوں, کوئی بھی ہو, تو آپ رسپانسبل ہوں اور آپ آگاہ ہوں اپنے وطن سے, اور اس کے مسائل سے آگاہ ہوں, اس کے حل تجویز کر سکیں. لہٰذا وہاں بھی آپ کو رول پلے کر رہے ہو. تو ایسا نہیں ہے کہ جو ہے ایک ڈاکٹر صرف ڈاکٹر ہی ہوتا ہے بس ختم, نہیں, اس کو بھی وہاں پہ محب وطن ہونا ہے, اس میں بھی ہیومینٹی, انسانیت, یہ چیزیں موجود ہونی چاہیے, ڈیفینیٹلی ہونی چاہیے. وہ انسانی حقوق کو سمجھ رہا ہو کہ کون سے حقوق ہیں, کیا ہے. تو لہٰذا اس کے یہ جو آبجیکٹیوز ہیں یہ لازمی اور بہت اہم آبجیکٹیوز ہیں, آپ سمجھ رہے ہوں گے. تو اب بک کو پڑھانے کے اور بھی کئی پاکستان اسٹڈیز کی بک کو پڑھانے کے مقاصد ہیں, لیکن اہم مقاصد وہ یہی ہیں, یہی اس کی امپورٹنس ہے. سیکنڈ, اس میں ایک اور جو ہے بڑے مزے کی آپ کو چیز بتاتا ہوں, وہ ہیں اسٹوڈنٹس کے گول. لیٹ سے اگر ہم گول سیٹلز نہیں کر رہے, فار ایگزامپل اگر ہم گولز جو ہیں وہ سیٹل, ہمارے اسٹوڈنٹ عموماً ہم نے دیکھا کہ گول سیٹلز نہیں کر رہا ہوتا, ویسے ہی وہ جو ہے نا پڑھ رہا ہے, اسے کلیئر نہیں ہے کہ میں نے جو ہے نا کس سبجیکٹ میں کتنے نمبر لینے ہیں, ٹوٹل میں نے کتنے نمبرز لینے ہیں. تو گولز سیٹل کرے, اور اس میں دو طرح کے گولز ہیں, ایک شارٹ ٹرمز ہمارے جو ہیں گولز ہوتے ہیں, اور ایک ہمارے اسٹوڈنٹس کے لانگ ٹرم گولز ہوتے ہیں. شارٹ ٹرم تو وہ ہوتے ہیں جو ہم اس وقت ایف ایس سی یا میٹرک جو کر رہے ہیں, اور لانگ ٹرم یہ ہوتے ہیں کہ ہم نے مزید فردر آگے کیا کرنا ہے, اس کے لیے ہمیں تیاری کرنی ہوتی ہے, جس میں ایٹا کی تیاری بھی شامل ہے, اور جس میں جو ہے دیگر جو ہے نا جب آپ پروفیشنز میں جا رہے ہیں تو وہ چیزیں بھی اس میں شامل حال ہوتی ہیں. تو یہ ہمارے جو ہے اہم ترین اس میں یہ کہوں کہ اس کے جو ہے اہم ترین جو ہے ٹاپک. تو گول اچیو جو ہے, جو گول ہم اچیو کر رہے ہیں کہ اسٹوڈنٹ کس طرح ہمارے گولز کو کس طرح سیٹ کریں. گولز کو سیٹ کرنے کے لیے لیٹ سے 50 مارکس کا جو ہے 50 مارکس کا آپ کا پیپر ہے,
पाकिस्तान स्टडी। अब 50 में से 50 या 49 मार्क्स उसने गोल सेट कर लिया कि मैंने लेने हैं। इसी तरह बाकी सब्जेक्ट्स से भी उसने गोल सेट कर दिए। ये जो शॉर्ट टर्म उसके जो है जो गोल है उसकी मैं बात करूँ। अब उसके लिए क्या एक्शंस की ज़रूरत है। गोल आपने सेट कर लिया, क्लियर हो गया आपके, उसके लिए एक्शंस क्या है कि आपका जो दिमाग है, आपका जो ब्रेन है स्टूडेंट्स, उसमें सिर्फ और सिर्फ उसमें आपने तालीम, सिर्फ और सिर्फ इल्म, सिर्फ और सिर्फ आपकी वो बुक्स और उससे रेलिवेंट जो चीज़ें हैं वो डालनी है, और फीडबैक फिर वही आएगा, आप जो आउटपुट होगा फिर वही होगा कि बेस्ट जो है रिजल्ट होगा। अगर इसके अलावा आपने फजूल किस्म की दोस्तियां पाली, फजूल किस्म के जो है, या हर रिश्तेदार के घर जा रहे हैं और शादियों भी अटेंड कर रहे हैं और हर सरमनी को अटेंड कर रहे हैं और फैमिलियों के झंझटों में भी पड़े हुए हैं, तो आप यकीनी तौर पर जो है फिर आप कामयाबी जो है, जो कामयाबी है उससे हमकरार होना आपका मुश्किल हो जाएगा। लिहाजा एक स्टूडेंट के लिए ये चाहिए कि वो तमाम तर तवज्जो अपनी तालीम पर दे, और कायदे आज़म ने ये फरमाया था कि तलबा से कहा कि तमाम तवज्जो अपनी जो तालीम है उस पर दीजिए, यानी फोकस हो जाएं। आप बात समझ लें। तो इस दिमाग में सिर्फ और सिर्फ तालीम। हाँ, अलबत्ता एक चीज़ और है, वो सेहत है कि आप सेहतमंद हों, जहनी तौर पर भी और जिस्मानी तौर पर भी। इस पर भी मैं बात करता हूँ। लेकिन तालीम है, नमाज़ पढ़ी, आपने घर का छोटा मोटा कोई काम किया और साथ एक्सरसाइज कुछ कर ली, एनफ। बाकी आप 24 आवर्स में अच्छी नींद सो गए, उसके बाद जितना टाइम है आप अपनी तालीम पर तवज्जो दें। हाँ, ऐसे दोस्तों से, ऐसे लोगों से कि जो आपके मेंटोर्स हैं, या आप उनकी हेल्प कर रहे हैं या वो आपकी हेल्प कर रहे हैं स्टडीज़ में, ये एक और चीज़ है। तो बेस्ट जो है, मैं ये कहना चाहता हूँ कि गोल सेट कीजिए, लॉन्ग टर्म भी और शॉर्ट टर्म भी, और तमाम तर अपनी एनर्जी जो है उस पर सर्व कीजिए। अपनी एनर्जी को कहीं और लगाने की ज़रूरत नहीं है। अब आते हैं नेक्स्ट नुक्ते पे कि सेहत। अगर आपने गोल सेट कर लिए और सो नहीं रहे हैं रातों को, स्क्रीन टाइम बहुत ज़्यादा है आपका, आप समझ रहे हैं, तो भी यकीनी तौर पे आपको नुकसान होगा। यकीनी ऐसा स्क्रीन टाइम जो फजूल किस्म का, एक तो ये है कि आप वीडियोस देख रहे हैं, चीज़ें वहाँ से ले रहे हैं, पॉइंट्स ले रहे हैं, ये और चीज़ें लर्निंग हो रही है, लेकिन आप जो है स्क्रीन टीवी देखते हैं, कभी गेमें खेल रहे हैं, तो ये यकीनी तौर पे आपको नुकसान देगा। तो स्क्रीन टाइम भी अपना जो है वो लिमिटेड कीजिए। अपनी जो सेहत है उसका बहुत ख्याल कीजिए। अगर आपने गोल सेट कर लिए और सेहत नहीं है, और आप उसकी वजह से अच्छी सेहत ना होनी, चाहे वो जहनी हो या जिस्मानी हो, तो यकीनी तौर पे आप अपने जो गोल्स हैं उनको अचीव नहीं कर सके। तो अचीवमेंट के लिए ये ज़रूरी है कि आप अच्छी नींद सोएं, अच्छी सेहत हो आपकी, जिस्मानी भी और जो है जहनी सेहत भी अच्छी हो। तो इसके लिए वर्जिश है और एक रिक्वायर्ड जो नींद होती है वो है। ये नहीं है कि सोया और सोया ही रह गया, वो फिर सोते ही रहते हैं ज़िंदगी में। तो आप इसको समझिएगा। जहनी सोच, जहनी सेहत किससे है कि बी पॉजिटिव, आप पॉजिटिव रहें। ऐसा नहीं है कि आप पॉजिटिव नहीं, आप पॉजिटिव रहें, आप अच्छा सोचें। आपका टीचर है, आपके पेरेंट्स है, जो कुछ कह रहे हैं वो आपके भले के लिए कह रहे हैं, ठीक है। उनको जांचिए, देखिए कि क्या बात हो रही है, आप समझ लें। तो बी पॉजिटिव रहें। होशियार रहना अच्छी बात है, लेकिन अपने आप को पॉजिटिव रखें, तो यकीनी तौर पे आप जो है इससे कामयाब होंगे। तो गोल सेटल करना, मैं कहना चाहता हूँ कि सिर्फ ये नहीं है, बल्कि गोल्स अचीव भी होते हैं। और स्टूडेंट के लिए मैं ये अमूमन कहता हूँ कि टाइम, आप लिखते हैं कि टाइम नॉट फॉर वेन वर्ड्स। हमारे पास फजूल वक्त, कोई फजूल बात करने के लिए हमारे पास टाइम नहीं है। टाइम नॉट फॉर वेन वर्ड्स, हमारे पास टाइम नहीं है कि हम फजूल किस्म की जो है वो बातचीत जो है वो करें। स्टूडेंट जो है वो तमाम तवज्जो अपनी तालीम पर दे। और इवन जो है स्टूडेंट्स के लिए ये भी कहा, सबके लिए ये तो कि ग्रेट पीपल डिस्कस द आइडियाज़, आप बात समझ लें, एंड स्मॉल पीपल डिस्कस द पीपल्स, एवरेज पीपल डिस्कस द थिंग्स। स्टूडेंट्स को चीज़ों का तस्करा करना, ये चीज़ अच्छी, वो चीज़ अच्छी, या लोगों की बात करना, या कोई और भी है इवन, तो बिल्कुल भी उनको जेब नहीं देता। तो ग्रेट हैं तो आप आइडियाज़ को, अपने सब्जेक्ट्स के जो आइडियाज़ हैं उनको डिस्कस कर सकते हैं, लेकिन जो है इन चीज़ों में आपने बिल्कुल नहीं पढ़ना और गोल 100% अचीव करना है। खलील जबरान ने कहा था कि अगर आप रोटी पका रहे हैं और वो जली हुई है, तो जली रोटी से खाने से बेहतर है कि आप भूख बर्दाश्त करो। एक जगह ये जाके कहा कि इफ़ यू कैन नॉट वर्क हार्ड, यू शुड लीव योर वर्क एंड सिट एट द गेट ऑफ टेम्पल एंड गेट अलार्म्स फ्रॉम दोज हु वर्क विद लव। अब कहा जा रहा है कि आप जो है, अगर आप मोहब्बत से और हार्ड वर्क नहीं कर सकते, तो आप गिरजा घर के आगे बैठें और जाके उनसे, या मस्जिद के आगे बैठे उनसे खैरात ले लें कि जो लोग मोहब्बत और मेहनत से जो है वो काम करते हैं। तो मेहनत से काम, चाहे आप प्रोफेशन में जाएं, चाहे अभी ये स्टूडेंट्स, आपने मेहनत से काम करना है, और इसी का आपको जो है
اس کا آپ کو صلہ ملے گا. تو اپنے گول سیٹس کیجیے اور صرف سیٹ نہیں کرنا بلکہ اچیو کریں گے, ساتھ ساتھ اچیو کریں. ابھی سے جو ہے نا آپ شروع کر دیں گے کام, تو آپ جو ہے دیکھیں گے کہ آپ بیسٹ طریقے سے کامیاب ہوں گے, اور نہ ہی جو ہے نا ڈپریس بھی نہیں ہوگا, نہ ہی ڈپریشن میں جانا ہے. کوئی خوف شوف نہیں لیں, لائٹس ہوں کہ بالکل آپ کام کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو کامیابی ہوگی. اسی طرح سے اور جو ہے نا اس میں چند ایک پوائنٹ اور بھی ہیں. اس میں جو ہے لرننگ بیہیویئرس, لرننگ بیہیویئرس اور ایس او پیز, اس کے حوالے سے میں بات کروں گا. اب دیکھیے, پڑھنے کا آپ نے پڑھنے کے تو یوں تو کئی لرننگ بیہیویئر سے عموماً یہ میننگ ہوتی ہے کہ اسٹوڈنٹس کے اپنے کئی طریقے ہوتے ہیں. کئی قسم کے اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں جو مختلف طریقے سے پڑھتے ہیں. کوئی گیدرنگ میں پڑھتے ہیں, کوئی محبت سے بات کو سمجھتے ہیں, کوئی تھوڑی سی ہلکی پھلکی ڈانٹ سے سمجھ جاتے ہیں بات کو, میری سمجھ. کوئی جو ہے اکیلے میں بات کرنے, بہت سارے لوگوں میں شائی ہوتے ہیں, سمجھ رہے ہیں. کسی سے بہت زیادہ عزت سے پیش آنا پڑتا ہے, کسی سے جو ہے سیپریٹ بات کرنی پڑتی ہے تو وہ جو ہے نا وہ اچھا سمجھ لیتا ہے. عموماً ہم نے دیکھا کلاس میں نہیں پوچھ رہے تھے, باہر بھی وہ اچھے طریقے سے سمجھتے ہیں. کچھ ایسے ہوتے ہیں زیادہ بات نہیں کرتے, کلاس میں شائی ہوتے ہیں, تو ان کے یہ اپنے اسٹائل ہوتے ہیں پڑھنے کے. لیکن یہاں ایس او پیز کی میں بات کروں گا کہ دیکھیں, آپ آن لائن پڑھ رہے ہیں تو اس کا ایک طریقہ کار ہے کہ آپ لیکچر سن رہے ہیں, دیکھ رہے ہیں, اس کے بعد اس کو جو ہے نا دو تین مرتبہ آپ نے دیکھا, سمجھا, پھر اس کو لکھیں, پھر دیکھیں کہاں سے میں بول رہا ہوں, پھر دوبارہ اس لیکچر کو آپ دیکھیں, اور پھر ساتھ اپنے نوٹس ہیں ان میں سے پوائنٹس, ویڈیو میں سے پوائنٹس اٹھا کے نوٹس میں ڈالیے. ایکسٹرا انفارمیشن جو بھیجی جا رہی ہے واٹس ایپ کے تھرو یا ایسے, اس کو ان کو بھی وہاں ان میں ڈالیے, اور ایک مکمل جو ہے کویشچن بنائیے. سمجھ رہے ہیں, کویشچن پہلے سے بھی ہوتا ہے, ڈفرینٹ ہو جائے گا آپ کا دیگر جو ہے کیمپسز سے یا ان سے. تو لہٰذا بیسٹ طریقے سے, لیکن اتنا بڑا کویشچن نہ ہو جائے کہ آپ جو ہے اس کو آپ وقت ہی نہ دے سکیں. اس کا خیال رکھیے گا. یہ میں لاسٹ میں ان چیزوں کو بیان کروں گا کہ پریزنٹیشن کیسی ہونی چاہیے یا کس طرح. اسی طرح شارٹ کویشچن بھی ہے, شارٹ کویشچن اور ان کی میں تذکرہ کروں گا. تو آپ کے پاس پھر اکوپمنٹ آپ کے یا ویپنز میں عموماً کہتا ہوں, پین, مارکر, شیٹس, نوٹس, یہ ساری چیزیں آپ کے پاس, ٹیکسٹ, ہر چیز ہونی چاہیے. ان پرسن اگر کلاس میں ہے تو ہر اسٹوڈنٹ جو ہے اپنے پاس ان چیزوں کو رکھے. اس کے ہاتھ میں پین ہونا چاہیے, یہ اس کے بیہیویئرز میں ہے کہ اس کا پین ہونا چاہیے, اس کی نوٹ بک کھلی ہوئی, اس کے پاس ٹیکسٹ ہو, اس کے پاس نوٹس ہوں, وہ نوٹ کر رہا ہو چیزیں, توجہ دھیان دے رہا ہو. آپ سمجھ رہے ہیں, آرام کرے لیکن پہلے کام اور پھر آرام کرے. یہ نہیں ہے کہ وہ جو ہے نا پہلے آرام اور پھر کام کر رہا ہو, پہلے کام کرنے اور پھر آرام کرنے. آپ سمجھ رہے ہیں, تو جب کلاس میں ہو تو مکمل جو ہے دھیان سے وہ کام کر رہا ہو. پھر اس کے بعد اس کو یاد کرے, لکھے, اس کو جتنا وہ لکھے گا, اس کو 2-3 دفعہ لکھے گا, اس کو اور مضبوطی سے وہ یاد ہو جائے گا. تو یہ ایک طریقہ کار ہوتا ہے. میرا پڑھانے کا طریقہ, اس کے بارے سے بھی میں 2-4 باتیں بتاؤں. میں جب آن لائن پڑھا رہا ہوں تو ڈیفینیٹلی میں لیکچر دے رہا ہوں, میں بہت سے پوائنٹ اس میں لکھ رہا ہوں. اس کے علاوہ بھی میں ویڈیوز جو اپلوڈ کر رہا ہوں کہ جو زیادہ سے زیادہ جہاں سے میرے اسٹوڈنٹ جو ہے چیزیں سمجھ سکیں, اور شارٹ ٹرم اور لانگ ٹرم دونوں ان کو کام آ سکیں. اس میں کچھ ایسی ہیں جو لانگ ٹرم میں آپ کو کام آئیں گی. یہ پاکستان اسٹڈی آگے بھی پڑھائی جاتی ہے, آپ سمجھ رہے ہیں, بہت کچھ ہے اس میں, صرف ڈاکٹر انجینئرز نہیں, اس میں بھی ہوں پھر بھی یہ کام ہے. اور اب نیکسٹ بھی ہے, کیونکہ ایم بی بی ایس کے ساتھ بھی وہاں بھی جو ہے نا, وہاں بھی ایک پاکستان اسٹڈی 1 سال میں جو ہے پڑھائی جاتی ہے. آپ سمجھ رہے ہیں. تو اس کے علاوہ کمپٹیشن کے ایگزام, تو وہاں تو یہ کام آنے والی چیز ہے ہی ہے. تو میں نے اپلوڈ جو ہے دیگر چیزیں بھی جو ہے نا, اس کے علاوہ جو ہے ٹاپکس وہ بھی جو ہے وہ کر رہا ہوں, وہ بھی آپ کو جو ہے کام آئے گا. ان پہ بھی ان کو بھی آپ ضرور دیکھیے گا اور سمجھیے گا. اس میں جو کویشچن ہو تو آپ جو ہے پوچھ سکتے ہیں. ان پرسن جس وقت میں نے پڑھایا تو اس میں یہ تھا کہ یہ ہوتا ہے کہ میں جب پڑھا رہا ہوں تو میں پہلے کچھ کویشچننگ کر لیتا ہوں اسٹوڈنٹ سے, پریویس ٹاپک کی بات کی. دین جو ہے ہم اب ٹاپک پہ آتے ہیں, پہلے اسٹوڈنٹس کو دیکھتے ہیں کس کے دماغ میں کیا چیز ہے, پھر ہم ٹاپک پہ آتے ہیں. اچھی طریقے سے سمجھایا, پوچھا, کوئی بات آپ کو پوچھنی ہے تو پوچھ لیجیے, کوئی کنفیوژن ہوئی تو اس کو وہیں کلیئر کیا یا ساتھ ساتھ کلیئر کر دیا. یہ دیکھا اسٹوڈنٹس الرٹ بیٹھا ہوا ہے, نہیں بیٹھا ہوا, فوراً پوچھا ابھی کیا بات ہوئی ہے, ابھی کیا پڑھیں, ابھی مجھے بتائیں. اسی طرح لاسٹ میں جو ہے نا ان کو 10-15 منٹ دیے کہ وہ اس کو ریوائز کر سکیں اور لکھ سکیں. جو ہی وہ اس کو لکھ لیتے ہیں یا فوری طور پہ سنا دیتے ہیں تو وہ چیزیں یاد ہو جاتی. اسی طرح ہوم ورک دیا, اس کو چیک کر لیا. نیکسٹ ڈے پھر جو ہے نا پریویس ٹاپک کی بات کی, کوئی کلیئرٹی, کوئی اگر کنفیوژن ہے, مخمصہ ہے تو اس کو ختم کرتا ہوں. میں نے کبھی الحمدللہ کبھی مخمصہ نہیں چھوڑا کسی معاملے میں بھی. ایون ارریلیونٹ چیزیں جو ہے نا, جو ڈائریکٹ پاکستان اسٹڈی سے تعلق نہیں رکھتی, ان کا بھی جواب جو ہے نا دینے کی کوشش کی ہے. یا تو میں نے کہا کہ میری اسٹوڈنٹ میری بات سمجھ لے, یا پھر مجھے کوئی سمجھا دے. مجھے خوشی ہوتی ہے میں اپنے اسٹوڈنٹ سے, بعض دفعہ اگر میں غلط ہوں تو میں اسٹوڈنٹ سے سیکھ لیتا ہوں. ایسی بہت ساری چیزیں ہیں. میں نے اسی چیز پہ ایک کالم بھی اس پہ لکھا تھا. تو ضروری نہیں ہے کہ ہمارے ٹیچر کی بات ہو, بعض دفعہ اسٹوڈنٹ کی بات بھی, اس کی انفارمیشن بھی کریکٹ ہوتی ہے, بعض دفعہ ہم سے بھی غلطی ہو جاتی ہے. تو لہٰذا یہ 2 وے میتھڈ ہے, اور اس میں کوئی بھی مجھے جو ہے کسی قسم کی جو ہے غلط قسم کی ایگو نہیں ہے کہ
इंसल्ट हो रही है या कुछ हो रहा है, नो, ऐसी कोई बात नहीं है। तो ये मेरा तरीक़ाकार इसको जो पढ़ाने का है वो तरीक़ाकार इस तरह का होता है। आपने स्टूडेंट्स जो है मैंने लर्निंग के हवाले से बात की, तो आपने जो करना है वो यही है कि बेस्ट तरीके से जो है ना इनको समझिए, उनको लिखिए इन चीज़ों को, और साथ अपने नोट्स में भी ऐड कीजिए। लॉन्ग और शॉर्ट क्वेश्चन जो हैं, लॉन्ग क्वेश्चन 7.5 मार्क्स का होता है और 5 नंबर के जो हैं एक क्वेश्चन जो है शॉर्ट होता है। इसी तरह जो है MCQs का एक नंबर होता है। 50 मार्क्स का ये पेपर होता है और टाइम डिवाइडेड, यानी स्पेसिफिक टाइम होता है जिसमें हमने ये क्वेश्चन हमारे स्टूडेंट से करने होते हैं। होता अमूमन ये ऐसे भी है, शॉर्ट को वो बहुत लॉन्ग कर देते हैं जिसकी वजह से लॉन्ग के लिए टाइम नहीं बचता। तो टाइम डिवीजन जो है ना इसका बहुत ख्याल रखिएगा। और याद रखिएगा स्टूडेंट कि आपसे जो बात पूछी जा रही है, आपसे जो बात पूछी जा रही है वो रेलेवेंट बात ज़रूर होनी चाहिए आंसर में, और उसके हवाले से जो डेटा मौजूद है। अब डेटा कहाँ है? डेटा बुक में पड़ा हुआ है, टेक्स्ट में मौजूद है। वो चेकर जो है वो टेक्स्ट में जो डेटा है उसको देखता है, लिहाजा उस चीज़ को मेंशन करना बहुत ज़रूरी है। डेटा नहीं डालेंगे, उसमें नेम, उसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, लेट से उसमें नेम है, नेम ऑफ प्लेस है, मुआहदे का नाम है, पर्सनैलिटी का नाम है, जगह का नाम है, आप समझ रहे हैं, ऐसी काफ़ी सारी चीज़ें, तो वो लाजमी लिखनी है और हेडिंग बना के लिखें। लेकिन अगर सिर्फ हेडिंग लिख रहे हैं और थीम लिख रहे हैं तो आपको मार्क्स कभी नहीं मिलेंगे जितने के मिलने चाहिए। तो वो सारा डेटा उसमें जो है वो मौजूद होना चाहिए और करेक्ट होना चाहिए, ये ख्याल कीजिएगा। तो ये उसकी इस तरह आपने इंट्रोडक्शन जब लिख रहे हैं, इंट्रोडक्शन या उसका बैकग्राउंड, उसको आंसर उसको ज़रूर दीजिए। फिर उसके बाद आप उसकी बॉडी लिख रहे हैं, उसमें आप सारा डेटा जितना भी टेक्स्ट में है वो लिख रहे हैं, प्लस फिर आप जो है कंक्लूजन, उसको कंक्लूजन दे रहे हैं, खुलासा दे रहे हैं, या फिर आखिर जो भी है वो आप लिख के बेस्ट तरीके से उसको पैक कर रहे हैं। और साथ जो है ये भी बताऊं, ब्लू मार्कर मैं सजेस्ट करता हूँ कि ब्लू इंक से आप लिख रहे होते हैं तो ब्लू मार्कर बड़ा अच्छा लगता है, और इसी तरह ब्लैक मार्कर, ब्लू से आप हेडिंग दे रहे हैं तो बहुत प्यारी जो है ना ये शीट बनती है। और इसी तरह कोशिश कीजिए जब एक हेडिंग लिख रहे हैं तो नेक्स्ट लाइन से दूसरी उसको शुरू कीजिए, ऐसा ना हो कि मिक्सड हो जाए चीज़ें, सेपरेट करके लिखिए, बहुत प्यारी लगेंगी, प्रेजेंटेशन भी जो है ना इसमें काम आती है। फिर जब आप ये सारी चीज़ें करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आप ज़रूर अपने गोल जो है वो बेस्ट तरीके से अचीव करेंगे। आप बेहतरीन आपका रिजल्ट आएगा, 1000+ में आप जाइए, आप इंशाअल्लाह वो मार्क्स भी लेंगे, जो शॉर्ट टर्म जो अचीवमेंट है वो भी होंगी, और जो है लॉन्ग टर्म जो अचीवमेंट है वो भी डेफिनेटली होगी। इसके साथ साथ स्टूडेंट्स मज़ीद हम बातचीत करते हैं। अभी तो मैंने जो तस्करा किया इन चीज़ों का किया, इसमें और भी कोई अगर क्वेश्चन हो, कोई चीज़ ऐसी हो कोई, आप जो है ना वो मुझसे पूछ सकते हैं। अब मैं बात करता हूँ अपनी बुक के हवाले से। पाकिस्तान स्टडी की जो सेकंड ईयर की बुक जो अभी मैंने आपको दिखाई है और मेरे पास अभी भी मौजूद है, इसके हवाले से हम बात करते हैं कि इसके कितने चैप्टर्स हैं, और उसकी बात करके इसके क्वेश्चन कैसी है, और लास्ट में हम ये बात करेंगे कि बोर्ड का पेपर जो है वो किस तरह बनता है और किन चीज़ों को वो मद्देनज़र रखते हैं सवाल जब वो पेपर में दे रहे होते हैं। तो पहला चैप्टर हमारा जो है पाकिस्तान स्टडी की जो सेकंड ईयर की जो बुक है उसका जो पहला चैप्टर है वो क़याम पाकिस्तान है। हमने इस पे बात कर भी चुके हैं, एक टॉपिक पे कुछ पे बात हमारी हो भी चुकी है, मज़ीद पे भी होगी। मैंने यही कहा कि इसमें यही बताया गया कि ये मुल्क किन मुश्किलात से बना और कौन कौन से इवेंट गुजरे। आप समझ रहे हैं, वो तहरीक पाकिस्तान, एक तो हिस्ट्री, फिर तहरीक पाकिस्तान ये शामिल हैं, और ये में कौन कौन से इवेंट कौन कौन से रहे हैं। वो चंद एक इवेंट जो है वो आपके सिलेबस में है, तो उनको जो है हम उनका तस्करा उसमें किया है हमने अलहदा से सेपरेट। तो कहना ये चाहता हूँ कि इसमें पहले चैप्टर में तहरीक पाकिस्तान और प्लस हिस्ट्री जो है ना कुछ जो है ना वो शामिल की गई है, और इसमें यही दिखाया गया कि ये मुल्क किस तरह एक्शन और रिएक्शन की बना पे बना है। कि पहले जो है लेट से फिर इसको रिपीट करूँ तो पहले जो है मुत्तहिदा हिंदुस्तान की बात हो रही है, लेटर ऑन जो है हमारे जो कायदीन है उन्होंने कहा कि नहीं, हम मुत्तहिदा जो है ना नहीं हो सकता, बल्कि हम सेपरेट कौम है। फिर टू नेशन थ्योरी को पेश किया, टू नेशन थ्योरी कन्वर्ट होती है, अगेन मैं कह रहा हूँ टू नेशन थ्योरी जो है नज़रिया पाकिस्तान में जो है कन्वर्ट होती है, और 1940 से ऑनवर्ड जो है वो फिर स्पेसिफिक तहरीक पाकिस्तान जो है शुरू होती है, और 1947 में जाके हमारा मुल्क जो है वो वजूद में आता है। तो इस चैप्टर में इस हवाले से अब ऐसा हरगिज़ नहीं है। अब इस पर इतनी जब हम पढ़ाते हैं, हर टीचर जब पढ़ाता है, जब प्रोफेसर पढ़ाता है तो वो स्ट्रेस दे के पढ़ाता है, स्टूडेंट ये समझता है कि कहीं सारा इस क्वेश्चन इसी से होंगे, और तमाम तवज्जो जो है फर्स्ट चैप्टर पे देता है। यहाँ मकसद यही इंट्रोडक्शन का है कि ऐसा नहीं है कि फ़र्स्ट चैप्टर ही सब कुछ है, क्योंकि पाकिस्तान के हवाले से बात होती है, लिहाजा स्टूडेंट भी इमोशंस उसके भी हाई लेवल पे चले जाते हैं, स्टूडेंट्स उसके प्रोफेसर के भी ऐसे ही होते हैं। तो लिहाजा
وہ اسی کی تیاری پہ جو ہے نا تمام تک دو کرتے ہیں. ایسا نہیں ہے, یہاں آپ کے شارٹ 5 کویسچن ہیں, شارٹ آپ کے لانگ کویسچنس ہیں, اور 24 آپ کی ہیڈنگز ہیں, دیگر ہیڈنگز جو ٹیکسٹ میں بنی ہوئی ہیں. اب ہیڈنگز لانگ کویسچن تو ایکسرسائز سے ہی آتے ہیں, شارٹ کویسچن جو ہے وہ کہیں سے بھی ہو سکتا ہے, کوئی ایک ہیڈنگ بھی وہ اٹھا کے دے سکتا ہے, لیکن ایسے نہیں ہوتا کہ کسی لائن میں کوئی لفظ لکھا ہوا ہے تو اس کو اٹھا کے دے اور کہے کہ اس کا جو ہے نا آنسر دو شارٹ. ایسے نہیں ہوتا, بلکہ جن ہیڈنگس کی 4 سے 5 7 8 لائنیں لکھی ہوئی ہیں اسی پہ وہ جو ہے وہ کویسچن دیتے ہیں, اور ان ہیڈنگس کو پھر ہم چھوٹی چھوٹی ہیڈنگ بنا کے لکھ لیتے ہیں. تو لہٰذا ایسے ہرگز نہیں ہے کہ پہلا ہی چیپٹر جو ہے وہ اسی سے کویسچن آئیں گے. نہیں, ہمارے پاس 11 چیپٹر ہیں اور بہت مزے کے چیپٹرز ہیں, سمجھ رہے ہیں. تو جو پیپر بنانے والا ہے اس کی تھنکنگ کیا ہے, لاسٹ میں اس کا تذکرہ کرتا ہوں. سیکنڈ جو ہے جو ہمارا چیپٹر ہے وہ ہے پاکستان کی ابتدائی مسائل. دیکھیں ملک بن رہا ہے, کیسے بنا, اپنے گھر کی بات کی, ان مشکلات سے بنا, اس طرح یہ وجود میں آیا, اور نیکسٹ آ گیا کہ جو ہی بنا تو پھر ہمیں جو ہے پرابلمس درپیش ہو گئی انیشل, کیونکہ جو بنانے نہیں دے رہے تھے انہوں نے لاٹ آف پرابلمس کھڑی کر دی. وہاں پہ لیڈرشپ جو آنیسٹی, انٹیگریٹی, جس میں جو ہے ذہانت, جو انرجیٹک, بے شک دبلے پتلے لیکن شیر دل, اندر سے دل, سمجھیے, ڈٹرمنیشن, بہت سی کوالٹیز لیڈرشپ کی جو تھی, بہت سی کوالٹیز قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ میں شامل تھی. تو انہوں نے آ کے وہاں کیا کیا, ان چیزوں کو بھی ٹیکل کیا اور فردر بھی جو ہے گائیڈ کر دیا لوگوں کو کہ کس طرح, ایون سرکاری لوگوں کو بھی کیا, گائیڈ کیا انہوں نے. اسی طرح انہوں نے جو ہے طلباء کو بھی گائیڈ کیا, لسانی حوالے سے بھی بات کی کہ یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے. تو اس چیپٹر میں جو سیکنڈ چیپٹر ہے وہاں کیا کیا کہ گائیڈ لائنز جو ہیں وہ دے دی. پھر ساتھ ہی جو ہے نا کچھ ٹچ انہوں نے جو ہے خارجہ پالیسی کے حوالے سے بھی وہاں بھی گائیڈ لائنز گائیڈ کر دیا, مسائل کے حل کے حوالے سے بھی قائد اعظم کی کوٹیشن ڈال کے انہوں نے اس کو گائیڈ کیا کہ مسائل کو حل جو کرنا ہے وہ ڈائلاگ میں کرنا ہے, جس سے بھی ہو کوشش پہلی یہی ہونی چاہیے. تو یہ کیا موٹیویشن ہے, سمجھ گئے. تو یہ بھی جو چیپٹر ہے ایک موٹیویشن دے رہا ہے, یعنی یہاں پہ جو چیلنج اینڈ رسپانس کو دکھایا گیا کہ کون سے چیلنج تھا اور کیا رسپانس ہوا. پاکستان کے وجود سے پہلے کون سا چیلنج تھا مسلمانوں کا, رسپانس کیا آیا, وجود پاکستان بن گیا, ایک علیحدہ اسٹیٹ بن گئی, ابتدائی مسائل آئے, پھر چیلنج ہے اور ساتھ رسپانس ہے, بیسٹ رسپانس, گائیڈ لائنز موجود ہو گئی. اب تیسرا آ گیا کہ جس ملک میں ہم رہ رہے ہیں, عرض پاکستان, تھرڈ چیپٹر. اب یہ ایک اور ہے کہ یہ ہمارا ملک اس طرح بنا, یہ مشکلات تھی, نظریہ پڑھا, ساری باتیں پڑھی. تھرڈ میں آ گیا کہ یار اس ملک میں ہے کیا, اس کی سرزمین کیسی ہے, اس کے موسم کیسے ہیں, آپ سمجھ رہے ہیں, اس کا محلی وقوع کیا ہے, اس کی جو جغرافیائی اہمیت کیا ہے. تو دیٹ از سو اسٹرننگ, سو اسٹرائکنگ, بہت مزے کا ہے. ہر طرح کی الحمدللہ موسم ہمارے پاس موجود, ہر طرح کی مٹی ہمارے پاس موجود, آپ سمجھ رہے ہیں. اسی طرح ڈھلوان بھی ہے, پہاڑ بھی ہیں, صحرا بھی ہیں, ہر طرح کی زمین اللہ پاک نے ہمیں دے رکھی ہے. تو یہ چیزیں امپاور کریں گی. پھر اس کی امپورٹنس جو ہے ریجنل بھی اور انٹرنیشنل بھی, اور ملک کے اندر اس کی اور سراؤنڈنگ میں کیا امپورٹنس ہے وہ بھی بتا دی. پھر یہاں کویسچن ریز ہونے شروع ہو جاتے ہیں. یہاں پہ جب تھرڈ چیپٹر پہ ہم آتے ہیں تو ہم کہتے ہیں جب اتنی چیزیں ہیں تو ہمارے اسٹوڈنٹس کہتے ہیں کہ سر پھر کیوں جو ہے ہم HDI میں, اس طرح ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس میں ہم اوپر والے لیول پہ کیوں نہیں ہیں. پھر اسی سوالات کا جواب بھی دینا ہوتا ہے, تجزیہ بھی کرنا ہوتا ہے, صاحب اسٹوڈنٹس کو مطمئن بھی کرنا ہوتا ہے. ہم یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم پڑھا رہے ہیں اور کہیں یہ ٹیکسٹ یاد کریں اور بس ٹھیک ہے, جائے لکھیں اور بہت اچھا لکھا ہے, ویری گڈ, چلیے. نو, اس طرح کے محب وطن میں نے پہلے بھی کہا پاکستانی بنے اور ساتھ مسائل کو حل بھی دینے والا. تو اسٹوڈنٹس یہاں سے تھرڈ چیپٹر سے شروع ہو جاتا ہے ان چیزوں پہ کہ مسائل کا حل دینے بھی لگتا ہے, سلوشن دینے بھی لگ جاتا ہے. تو بہت مزے کا چیپٹر ہے, ایک طرح کا وزٹ علیحدہ ہو جاتا ہے کہ سارے شمالی پہاڑوں کا بھی اور صحرا کا بھی تذکرہ ہے, ڈھلوان کا بھی تذکرہ ہے, ان علاقوں کا تذکرہ ہوتا ہے, وزٹنگ پلیسز کا تذکرہ ہوتا ہے. تو بہت مزے کا یہ بھی ایک چیپٹر ہے. فورتھ چیپٹر جو ہے اسلامی جمہوری پاکستان. اب جب یہ بتایا کہ اس ملک میں کیا, تو پھر یہ کہا کہ اچھا یہ ملک جتنا خوبصورت ہے سو اینڈ سو اس میں ہے, کہا کہ یہ بنایا کیوں کہ وجود کیا ہے. اس کا جو ہے نا فورتھ چیپٹر میں کویسچن آتا ہے کہ کیوں. چیپٹر اس پہ ہے کہ اب وہاں یہی ہے کہ کس لیے بنایا گیا, اس لیے بنایا گیا. زیادہ جو ہے قائد کی جو اسٹیٹمنٹس ہیں وہ اسلام کے ہی حوالے سے ہیں کہ ہم وہاں پہ اسلام کی جو ہے پریکٹس کریں گے, بلکہ دیگر لوگوں کے لیے بھی ایگزامپلس ہم بنائیں گے. تو اس چیپٹر میں اسلام کی کا نفاذ کے لیے جو کوششیں کی گئی ہیں ان کا تذکرہ ہے, چاہے وہ کرداد مقاصد ہوں یا ہمارے کنسٹیٹیوشن میں جو ہے اسلامی دفاعات ہوں, ان چیزوں کا جو ہے تذکرہ ملتا ہے, جو ہم اسٹوڈنٹس کو جو ہے نا ان سے باور کرواتے ہیں کہ یہ اس میں یہ چیزیں موجود ہیں اور یہ کوششیں کی گئی. یہاں بھی کویشچننگ ہوتی ہیں, آنسرز ہوتی ہیں, بہت مزے کا چیپٹر ہے. یہاں بھی یہاں بھی کلیئرٹی ملتی ہے اسٹوڈنٹ کو, اس چیپٹر میں بھی کلیئرٹی, اور یہ بھی ایک امپورٹنٹ چیپٹر ہے. اس میں سے بھی جو ہے
اس میں سے اور یہ تھرڈ چیپٹر، ان دونوں میں سے جو ہے نا زیادہ تر کویشچن ان میں سے بھی آتے ہیں. یہاں پہ ساتھ انسانی حقوق کا تذکرہ بھی کیا کہ جہاں اسلام کی بات ہوئی تو وہاں اسلام یہ بھی کہا، کلیئر کیا کہ یہ اسلام کے انسانی حقوق ہیں اور یہ یو این کے چارٹر ہیں، اور یہ 19 پوائنٹس جو ہیں ہم اس آرٹیکل سے یہاں اس ٹیکسٹ میں بھی ہم پڑھ رہے ہیں. ٹوٹل